ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور محمد صہیب اشرف کی ہدایت پر چوروں اور منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. پولیس تھانہ قائم پور کی چوروں کے خلاف کاروائی. پولیس تھانہ قائم پور کے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر نعیم اختر چوہدری نے ایس ایچ او شمس گجر کی سربراہی میں کاروائی کرتے ہوئے سرفراز نامی چور کو گرفتار کر لیا. مقدمہ نمبر 274-20 درج. مزید کاروائی کرتے ہوئے سرفراز نامی چور کی نشاندہی پر شاہد نامی سنیارا کو بھی گرفتار کر لیا جو چوری کا مال اور زیور خریدتا ہے. ملزمان سے زیور اور نقدی برآمد. مزید تفتیش جاری. جلد مزید ریکوری متوقع انشاءاللہ. قائم پور کے سماجی اور عوامی حلقوں نے قائم پور پولیس کی کاروائی کو سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور محمد صہیب اشرف نے کہا کہ منشیات فروش اور چور کسی رعایت کے مستحق نہیں. ان کے خلاف